ليصبح. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. آج بتاریخ 16/9/2018 بروز اتوار، اذکار اور دعاؤں سے متعلق یہ درس. صبح و شام کی دعاؤں میں اہم ترین دعاؤں میں سے ایک دعا جو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے. دعا کے الفاظ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت میں بھی اور شام کے وقت میں بھی دونوں اوقات میں اس کا بھرپور اہتمام کرتے تھے. دعا کے الفاظ ہیں: اللہم انی اسألوک العافیت فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألوک العفو والعافیت فی دینی ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. یہ وہ دعا ہے جس کا اہتمام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کے وقت میں کرتے تھے. اس میں عفو اور عافیہ پر خاص طور سے اہتمام ہے دو چیزوں کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین سے یہ دو عظیم الشان نعمتیں ہیں جو آپ مانگتے تھے، طلب کرتے تھے. ان میں سے عافیت، عفو کے تعلق سے کچھ باتیں آ چکی ہیں جس کے معنی ہوتے ہیں معاف کر دینا یا مٹا دینا، یعنی جو ہم سے غلطی ہوئی ہے، جو ہم سے کوتاہی ہوئی ہے، جو ہم سے خامی ہوئی ہے، جو گناہ ہوا ہے، اس کو اللہ رب العالمین مٹا دے، ہمارے نام اعمال سے وہ چیز ختم ہو جائے. یہ ہمارا سوال اللہ رب العالمین سے صبح کے وقت میں بھی اور شام کے وقت میں بھی. عفو کے معنی مٹا دینا، اس کو ختم کر دینا، اس کا کوئی اثر باقی نہ رہ جائے. اور دوسری چیز اس کے اندر ہے عافیہ. گویا کہ دین دنیا کے اندر ہمیں عافیت اللہ رب العالمین سے چاہیے. تو یہ عافیت کیا چیز ہے؟ ہر طرح کے شر، ہر طرح کے فساد، ہر طرح کے دکھ اور تکلیف سے اللہ رب العالمین کی حفاظت. عافیت یعنی رب کی حفاظت، کہ ہر چیز سے اللہ تو ہم کو الگ کر کے اپنی حفاظت میں لے لے، کہ دنیا کی کوئی بھی ایسی دکھ اور تکلیف والی، مصیبت والی جو ہمارے دین اور دنیا سے متعلق ہو، اس سے تو ہمیں اپنے حفظ و امان میں لے لے. عافیت میں یعنی اس سے دور کر دینا، وہ الگ ہو جائے، ہم الگ ہو جائیں. تو ہر طرح کی آزمائشیں آتی ہیں امت میں، تو اے اللہ ہمیں ان آزمائشوں میں پورے طور پر کامیاب کرتے ہوئے اپنے حفظ اور اپنے امن و امان کے اندر ہمیں داخل و شامل کر لے. یہ عافیت کا مفہوم ہے. تو آپ ذرا الفاظ پر غور کریں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عظیم الشان دعا کے اندر ہے: اللہم انی اسألوک العفو العافیت فی الدنیا والآخرہ، العافیت
فی الدنیا والآخرہ، یہ پہلا حصہ ہے، اور اس کے اندر دنیا اور آخرت کے اندر اللہ رب العالمین نے اللہ رب العالمین سے عافیت کا سوال بندہ کر رہا ہے کہ ہر طرح کی مشکلات سے، ہر طرح کی آزمائشوں اور مصیبتوں سے اللہ تو مجھے الگ کر کے اپنے حفظ و امان میں کر لے۔ یہ پہلا سوال ہے جو بندہ صبح اور شام کے وقت میں اللہ رب العالمین سے کرتا ہے۔ اس کے اندر دوسرا جو سوال ہے، اللہم انی اسألوک العفو والعافیت، اب یہاں عفو بھی ہے عافیت بھی ہے، یہاں پہلے دنیا اور آخرت کی تمام طرح کے عافیت کا سوال تھا، یہاں جو مانگا جا رہا ہے وہ عفو اور عافیت۔ عفو یعنی گناہوں سے، یعنی گناہوں کو مٹا دینا، اور عافیت یعنی اللہ رب العالمین کے حفظ و امان میں چلے جانا تاکہ ہمیں کسی طرح کی کوئی مصیبت اور دکھ اور تکلیف نہ آئے۔ جو غلطی ہوئی اللہ اس تو اسے مٹا دے، اور عافیت یعنی ہر طرح کے دکھ اور بلایا سے اللہ تو ہمیں محفوظ کر لے۔ کن کن چیزوں کے اندر؟ فی دینی، پہلے نمبر پر وہ دنیا آیا، یہاں فی دنیا والآخرہ عافیت کے بارے میں پوچھ کہہ دیا گیا تھا، یہاں مزید اس کی تاکید کی جا رہی ہے، ایک ایک کا نام لے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرتے ہیں کہ ہمارے گناہوں کو اللہ تو مٹا دے، دین سے متعلق، دنیا سے متعلق، جہاں جہاں بھی جو چیزیں خلل ہوئی ہیں تو انہیں اللہ معاف کر دے، عافیت دے دے دین کے تعلق سے، تاکہ مشکلیں اگر آئیں تب بھی ہم اپنے دین پر قائم رہ سکیں۔ دنیا کے تعلق سے اگر کچھ ایسی چیزیں آتی ہیں تو ہم صحیح راستے سے نہ بھٹکیں، اور دنیا کے اس کے اندر لہو لعب کے اندر ہم داخل نہ ہوں، تو اپنے حفظ و امان میں کر لے۔ فی دینی و دنیایا و اہلی و مالی، خاص طور سے دنیا عام طور سے تمام چیزیں اس کے اندر داخل ہو جاتی ہیں، لیکن خصوصیت کے ساتھ اہل و عیال اور مال کا ذکر کیا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، اللہ نے کہا کہ مال و دولت اور اولاد یہ فتنہ ہے، یعنی اس آزمائش میں جب پڑتا ہے انسان تو بسا اوقات وہ صحیح راستے سے بھٹک جاتا ہے، رب کے حکم پر قائم نہیں رہ پاتا۔ اس لیے خاص طور سے اللہ رب العالمین سے اہل و عیال کے حوالے سے اور مال کے حوالے سے وہ اللہ رب العالمین سے عفو بھی مانگتا ہے کہ اللہ تو ہمیں معاف کر دے، اور ساتھ ساتھ عافیت بھی مانگتا ہے کہ اس تعلق سے اگر آزمائشیں آئیں تو اللہ تو ہمیں ثابت قدم کر دے۔ آگے کہتا ہے اللہم استر عوراتی، آگے کہتا ہے اللہم استر عوراتی، یہ سوال دیکھیں، سترہ استروں کے معنی ہوتے ہیں چھپانا، سترہ استروں کے معنی چھپانا، اے اللہ تو چھپا دے۔ عورات عورہ کی جمع ہے، عورہ یعنی شرم والی جگہ، مردوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو متعین فرمایا ہے یہ ناف سے لے کر کے گھٹنے تک، ناف سے گھٹنے کے بیچ میں یہ قابل ستر ہے۔ بندہ سوال کرتا ہے کہ اللہ تو اسے
छिपा दे। आप इसीलिए देखेंगे बहुत सारे लोग खेल के मैदान में जब उतरते हैं तो इसका ख्याल नहीं कर पाते। बहुत सारे लोग वहाँ भी ख्याल करते हैं, लेकिन कुछ लोग जिसको छिपा कर रखना था उसका बहुत सारा हिस्सा उनके यहाँ खुल जाता है, उसका एहतमाम नहीं करते हैं। और औरतों के लिए काबिले सतर कौन सी चीज़ है? मुकम्मल, इसीलिए वो औरा है, औरत औरा है, यानी मुकम्मल जिस्म सर से लेकर के पैर तक ये काबिले सतर है। जब बंदा कहता है अल्लाहुम्मा स्तुर औराती तो उसके अंदर ये दोनों चीज़ें आ जाती हैं, मर्द है तो औरत है तो, कि मुकम्मल तौर पर ये काबिले सतर जो चीज़ है अल्लाह तो उसे सतर कर दे, उसे ढक दे, उसे छिपा दे। ये बहुत बड़ी बात है। वरना आज अगर देखें इस दौर में ख़ास तौर से, तो मीडिया ने इस मुनकर को इस तौर पर आम कर दिया है लोगों के दरमियान कि अब लोग उसके आदि हो चुके हैं। खटक नाम की चीज़ जो कभी कभार आ सकती थी, इतनी कसरत के साथ उसको मार्केट के अंदर फैलाया कि अब वो चीज़ मुनकर महसूस ही नहीं होती, दिल में खटक नाम की चीज़ आती ही नहीं। जब किसी चीज़ के इंसान आदि हो जाए तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वहाँ जो नफ्से लवामा है मलामत करने वाला, उसका काम भी बंद हो जाता है, मलामत बंद हो जाती। कुछ देर तक अलार्म बजता है, उसके बाद सेल ख़त्म हुआ तो अलार्म भी ख़त्म हो गया। तो क्या होता है कि औरत जो मुकम्मल काबिले सतर थी, उसका उसके जिस्म का कुछ हिस्सा ज़ाहिर होना शुरू हुआ, मर्दों का कपड़ा टखने के नीचे जाने लगा और औरतों का कपड़ा टखने से ऊपर आने लगा, यहाँ तक कि उसके जिस्म के बहुत सारे हिस्से वो जो काबिले सतर थे और जो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से इन औरात की हिफाजत की और सतर पोशी की जो हम दुआ कर रहे थे कि अल्लाह तो उसे छिपा दे, वो एक एक करके सब खुलती चली जा रही हैं। और इतनी ज़्यादा कि लोग उसको जो बहुत ही ख़तरनाक मुनकर है उसको मुनकर समझना भी उन्होंने बंद कर दिया है। काबिले फितना जो जगहें हैं उनको ख़ास तौर से लोगों ने आम करने की कोशिश किया। इस तनाज़ुर में आप देखें ये दुआ की कितनी अहमियत है, अल्लाहुम्मा स्तुर औराती। जो बंदा दुआ करता है अपने लिए, अपने घर के सारे लोगों के लिए, अहली घर के सारे अफराद, मर्द हों या औरत, सबके लिए दुआ करता है कि अल्लाह काबिले सतर जो चीज़ें हैं तो उसे महफूज कर दे। अब आप ज़रा देखें, औरत अगर नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में आती है, इजाज़त है, ला तमनउ इमा अल्लाह मसाजिद अल्लाह, ना रोको उनको, आने दो। लेकिन आगे कह दिया वो बुयूतुहुन्ना खैरुल्लहुन, घर में अगर वो पढ़ लें तो ज़्यादा अच्छा है। यानी इस हद तक एहतमाम किया गया कि नमाज की अदायगी भी वो अगर घर के अंदर अदा कर लेती हैं तो ये उनके हक़ में बेहतर है, कहीं ऐसा ना हो कि औरतों का जो समाज है अलग थलग मर्दों से होना चाहिए, आपस में कसरत के साथ एक दूसरे से करीब होते होते वो काबिले सतर जो जगहें हैं वो पूरे तौर पर उसका सतर बाकी न रह सके। और इज़्ज़त व हिशमत जो औरतों का एक ख़ास वस्फ है, वो इज़्ज़त भी उनके अंदर से ख़त्म हो जाए या कम हो जाए या पूरे तौर से उठ जाए। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत के लिए भी उन्हें घर के अंदर वक़र नफ़ी बुयूतिकुन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो जगह दिया ताकि पूरे तौर पर जो औरात हैं इसकी सतर पोशी हो सके, इसका ख़ास एहतमाम। लेकिन आज औरतों के हक़ के नाम पर, कि औरतों का भी मर्दों जैसा हक़,
انہیں گھر سے باہر نکال کر اور سیدھے مارکیٹ کے اندر پہنچا دیا گیا. گھر کے اندر بھی وہ ڈیوٹی کریں جہاں مرد ڈیوٹی نہیں کرتا, وہ اپنے مردانگی کے خلاف سمجھتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو گھر کے اندر پہنچ کر کے مدد کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ حضرت عائشہ خود فرماتی ہیں فی مہانت اہلہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کی خدمت میں لگ جاتے تھے, حالانکہ آپ نبی تھے, لیکن آپ نے نمونہ دیا کہ وہ کمزور ہیں, جگہ جگہ ان کی مدد ہونی چاہیے. تو یہ سنت تو ہم نے چھوڑ دی, اپنی مردانگی کے خلاف سمجھا. البتہ اس کا الٹ ضرور کیا کہ جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر کے اندر رہ کر کے ان کی اپنی جو ذمہ داریاں خاص ہیں انہیں ادا کرنے اور کرانے پر ابھارنے کے بجائے انہیں نکال کر باہر کر دیا, اور باہر سر عام مارکیٹ میں مختلف آفسوں کے اندر, اور کوئی جگہ ایسی نہیں بچی جہاں ان کو لا کر ڈبل ڈیوٹی اور ہاف, بتائیے ہاف اجرت, آدھی سیلری, ڈیوٹی ڈبل, کیونکہ گھر کی ذمہ داری بھی انہیں پر اور باہر کی ذمہ داری بھی آدھا مردوں کی جیسا, تو ڈیوٹی ان کی ڈبل اور مزدوری آدھی, اور ان کی ذمہ داریوں میں سے ان کے جسم کی جو حشمت اللہ نے رکھی ہوئی تھی حیا, اس کا ایک ایک حصہ انہوں نے بیچنا شروع کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ مربیت الاجیال ہیں, نسلوں کی تربیت کرنے والی, اخلاق اور بچوں کے اندر حشمت, حیا, بہترین کردار سازی. ماں بچپن سے جو عزت والی ہے وہ جو ذہن و دماغ کے اندر ڈالے گی وہ باقی رہنے والی ہے, اور وہ بچے آہستہ آہستہ دنیا کے اندر آنے سے پہلے ایک عظیم منصب پر قائم ہو جائیں گے جو ماں نے ان کے ذہن و دماغ کے اندر ڈالی ہوئی ہے. جب وہی ساری چیزوں سے الگ تھلگ ہو جائے گی تو ان کے ذریعے سے ہونے والے جو بچے ہیں وہ بھی پورے طور پر ان اخلاق اور کردار اور صحیح اور صاف ستھرے عقیدے سے کوسوں دور ہو جائیں گے. لوگوں نے یہی امت مسلمہ کے خلاف سازش رچی کہ میدان میں لڑنا تو ان سے آسان نہیں ہے, سر کٹانے والے اور سرفروشوں کی طرح سے یہ میدان میں اتر جانے والے لوگ ہیں, انہیں فکری طور پر کمزور کر دیا جائے, اور فکری طور پر کمزور کرنے کے لیے پوری محنت اور کوشش عورتوں اور بچوں کے ذریعے سے کی گئی. بچوں کے لیے اسکول کھول کر کے ذہن سازی, کیونکہ گھر میں تو کچھ ہو نہیں رہا ہے, اسکولوں ہی میں ہونا ہے, تو اسکولوں کو بہترین فیسلٹی دیتے ہوئے اور وہاں اپنے عقائد اور اپنے دین سے متعلق بہت ساری چیزیں, میٹھی زہر بچوں تک ڈال دی گئی, کیونکہ وہ خالی ہیں, گھر میں انہیں تربیت دینے والے لوگ نہیں ہیں, تو مکمل طور پر وہ سب کچھ قبول کر لیں گے, مسلمان ہوتے ہوئے دوسروں کی نمائندگی آسانی کے ساتھ کر لیں گے. اور وہ جو ان کی تھوڑی بہت دیکھ ریکھ کر سکتی تھی ان کو گھسیٹ کر باہر لے آیا گیا تاکہ پورے طور پر بچے ماں اور باپ دونوں کی تربیت سے آزاد ہو جائیں اور وہ کام کریں جو دشمنان اسلام اپنی سازش کے ذریعے سے مسلمانوں کو زیر کرنا چاہتے تھے دین سے دور کر کے. بندہ دعا کرتا ہے اللہم استر عوراتی, عظیم الشان دعا ہے کہ اللہ تو میری قابل ستر چیزوں کو چھپا دے. وآمن روعاتی, آمن امن سے ہے, آمن امن سے ہے, ظاہر سی بات ہے امن و امان اگر ہے
تو انسان ہر عبادت کر سکتا ہے، لیکن امن و امان کی جگہ پر جنگ ہو، خوف ہو، دہشت ہو، کسی طرف سکون اور اطمینان کی کیفیت نہ ہو، پورا ماحول سب گھبراہٹ کا شکار ہو، تو انسان کسی بھی نعمت سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گا۔ اسی لیے آگے کہا روعات، روعا کی جمع ہے، روعات، روعات کے معنی گھبراہٹ، خوف، خوف اور گھبراہٹ جو انسان کو آنے والی جو مشکلات ہیں، مصیبتیں ہیں، ان سے امن و امان میں رکھنا، محفوظ کر دینا، کہ جو بھی مشکلات امت کے درمیان واقع ہونے والی ہیں، اے اللہ تو مجھے امن میں کر دے، ان سے محفوظ کر لے، تاکہ میں اپنے کام کے اندر، مشن کے اندر پوری قوت کے ساتھ لگا رہ سکوں اور کوئی چیز ہم کو اس سے غافل نہ کر سکے۔ وَآمِن رَوْعَاتِ، آگے کیا دعا کیا؟ وَحْفَظْنِ، ہاں، روعات یعنی خوف میں ڈالنے والی چیزیں، خوف اور گھبراہٹ دونوں چیزیں اس کے اندر داخل ہیں، خوف اور گھبراہٹ سے تو میری حفاظت فرما لے۔ وَحْفَظْنِ، یہ دیکھیں آگے، وَحْفَظْنِ، اے اللہ تو میری حفاظت کر لے، مِن بَيْنِ يَدَيَّ، مِن بَيْنِ يَدَيَّ، آدمی کو جو دکھ اور تکلیف آتی ہے، کبھی سامنے سے آتی ہے، کبھی پیچھے سے آتی ہے، کبھی دائیں سے آتی ہے، کبھی بائیں سے آتی ہے، کبھی اوپر سے آتی ہے، کبھی نیچے سے آتی ہے، یہ کل کتنے ہیں؟ چھ، یہ سمت چھ ہیں، آگے پیچھے، دائیں بائیں، اوپر نیچے، یہ چھ سمت ہیں۔ اس دعا میں ان چھ سمتوں کا نام لے لے کر کے دعا کیا ہے کہ کسی بھی طرف سے اے اللہ کوئی بھی مشکل چیز آتی ہے، کوئی بھی تکلیف دہ چیز آتی ہے، اے اللہ تو میری حفاظت کر لے۔ اس کے معنی آگے سے، یدیا بین یدیا کا مطلب آگے سے، ومن خلفی، اللہم احفظنی من بین یدیا ومن خلف، خلف کے معنی پیچھے، وعن یمینی، وعن یمینی وعن شمالی، وعن یمینی، یمین کے معنی دایاں، وعن شمالی، شمال کے معنی بایاں، شمال کا مطلب بایاں، یہ چار سمت ہو گئے۔ وَحْفَظْنِي مِن بَيْنِ يَدَيَّ وَمِن خَلْفِي وَعَن يَمِينِي وَعَن شِمَالِي، چاروں کا جب تذکرہ کر دیا گیا، اب دو کا اور تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ تھوڑا میں، ہاں، یمین کے معنی دایاں، شمال کا مطلب بایاں۔ وَحْفَظْنِي مِن بَيْنِ يَدَيَّ وَمِن خَلْفِي وَعَن يَمِينِي وَعَن شِمَالِي وَمِن فَوْقِي، وَمِن فَوْقِي، فوق معنی اوپر، اللہ کہاں ہے؟ فوق، وَمِن فَوْقِي، اور آخری ٹکڑا ہے، وَأَعُوذُ بِعَظَمَتِكَ ان اغتال من تحتی، واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی، اے اللہ تیرے عظمت کے سہارے سے، مدد سے میں پناہ چاہتا ہوں تیری، کہ مجھے نیچے سے اچک لیا جائے، یعنی کسی بھی اعتبار سے نیچے سے جو بھی چیزیں ہیں دکھ اور تکلیف پہنچانے والی، نیچے سے کوئی چیز ہمارے لیے نقصان دہ نہ ہو سکے۔ آج کل دیکھیں زمینوں کے اندر لوگ
بہت سارے بم وغیرہ بھی استعمال کر لیتے ہیں جو آنکھوں سے نظر نہیں آتے. اس تناظر میں آپ دیکھیں ان اغتالا, مجھے اچک لیا گیا, چل رہے ہیں اچانک بم کا ریموٹ کسی نے دبایا اور وہ انسان نیچے سے تکلیف میں ڈال دیا گیا. اسی طریقے سے قدرتی طور پر اللہ رب العالمین زمین کو ہلا دیتا ہے, زلزلے آ جاتے ہیں نیچے سے, اوپر سے ہوائیں چلتی ہیں, بارش آتی ہے, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ انسان دکھ اور تکلیف میں واقع ہو جاتا ہے. تو چاہے وہ قدرت کی طرف سے ہو یا انسانوں کی طرف سے ہو, جو بھی چیزیں ان تمام اطراف سے آ رہی ہیں, اے اللہ تو ان سب میں ہماری حفاظت فرما. تو دین اور دنیا سے متعلق اور دنیا میں خاص طور سے اہل و عیال اور مال و دولت سے متعلق انسان اپنے رب سے حفاظت مانگتا ہے اور ہر طرح کے شر و فساد سے اللہ رب العالمین کی پناہ مانگتا ہے. اس اعتبار سے یہ دعا بہت ہی جامع ترین دعاؤں میں سے ہے جس کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے. ابو داؤد, سنن ابی داؤد کے اندر, سنن ابی داؤد کے اندر یہ حدیث, دعا کے یہ الفاظ موجود ہیں 5074 نمبر کی, جو صحیح سند کے ساتھ مروی ہے. اغتال کے معنی اچک لیا جانا, نکلنا نہیں, داخل ہو جائے گا, آئے گا. یعنی اسے, یعنی تکلیف نیچے سے پہنچا دیا گیا, اس کی چاہے مکمل طور پر اس کی پوری باڈی ہی غائب کر دی جائے یا جسم کے کسی بھی حصے کو نیچے سے دکھ اور تکلیف پہنچائی جائے, یہ سب اس کے اندر داخل ہوگا. ہاں, یہ شیطان, گویا کہ شیطان جو انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے, اس نے اللہ رب العالمین سے قسم کھا کر کے کہا تھا, ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین, کہ اللہ میں ضرور تیرے بندوں کے پاس آؤں گا. کہاں سے؟ من بین ایدیہم, ان کے سامنے سے اور ان کے پیچھے سے اور ان کے دائیں سے اور ان کے بائیں سے, ولا تجد اکثرہم شاکرین, اور ان میں سے اکثر کو اللہ تو شکر کے راستے پر نہیں پائے گا, یعنی شکر گزار بندے تیرے نہیں بس, کیونکہ شیطان کے شر کے اندر وہ ملوث ہو چکے ہیں, اس میں داخل ہو چکے ہیں. شیطان نے ان کو اپنے شر اور فتنے کے اندر انہیں جکڑ لیا ہے. تو شیطان تو رات کا وقت ہو, سونے کا وقت ہو, جاگنے کا وقت ہو, صبح کا وقت ہو, شام کا وقت ہو, تمام اوقات میں وہ انسان کو دکھ اور تکلیف پہنچانے, دین سے دور رکھنے, اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی سے ہٹانے کے لیے ہر طرح کی ممکنہ کوششیں کرتا ہے. ہر طرف سے آتا ہے, یعنی کوئی بھی شکل ایسی نہیں ہے جو شیطان کے لیے رکاوٹ والی ہو, اس شکل میں وہ نہ آ سکے. ہر طرف سے وہ آ سکتا ہے اور ہر طرح سے وہ حملہ کر سکتا ہے. آیت کریمہ میں اوپر, ہاں, شیطان کے بارے میں اوپر نیچے کا ذکر نہیں ہے, اس میں چاروں سمت کا ذکر ہے کہ چاروں سمت, لیکن حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع دعا کے اندر چاروں کے ساتھ ساتھ اوپر اور نیچے کا بھی تذکرہ کیا ہے. بس ایک بات اور کہہ کر کے اس دعا کو ختم کروں گا کہ ایک روایت ہے ترمذی کی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اللہ رب العالمین سے عفو اور عافیت کا سوال کرو, عفو اور عافیت اللہ رب العالمین سے مانگو, کیونکہ تم میں سے کوئی بھی شخص یقین کے بعد عافیت
جیسا خیر اللہ رب العالمین کی طرف سے نہیں دیا گیا، یعنی اس جیسی عظیم الشان نعمت جو عفو اور عافیت کی نعمت ہے، یقین کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یقین کے بعد اس جیسی کوئی نعمت بندے کو نہیں دی گئی۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہے جس کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت کے اندر کیا ہے۔ اسی سے ملتی جلتی ایک اور روایت ہے کہ حضرت عباس جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، وہ آپ کے پاس تشریف لائے اور آپ سے انہوں نے کہا، کیا کہا؟ میں نے کہا، کہتے ہیں میں نے کہا علمنی شیئن اسأل اللہ، آپ مجھے کچھ سکھا دیجئے کہ میں اللہ رب العالمین سے مانگوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا اللہ رب العالمین سے عافیت کا سوال کرو، صل اللہ العافیہ۔ وہ پوچھنے آئے تھے کہ آپ مجھے ایسا سکھائیں کہ میں اللہ سے مانگوں، کس نے؟ حضرت عباس نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں۔ آپ نے کہا اللہ سے عافیت مانگو، کہتے ہیں چند دنوں تک میں خاموش رہا، چند دنوں تک میں خاموش رہا، اس کے بعد پھر آپ کے پاس آیا اور کہا آپ مجھے کچھ سکھا دیجئے، میں اللہ رب العالمین سے مانگنا چاہتا ہوں۔ یعنی چند دنوں پہلے تو یہی سوال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کر چکے تھے اور آپ نے ان کو سکھایا تھا، پھر چند دنوں کے بعد یہی سوال لے کر کے حاضر ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا یا عباس یا عم رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ کہتے ہیں یا عباس، نام لے کر کے، اے عباس، اے رسول اللہ کے چچا صلی اللہ علیہ وسلم، اے رسول اللہ کے چچا صل اللہ العافیہ، اللہ سے عافیت مانگو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بار بھی ان سے وہی جواب دیا صل اللہ العافیہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ سے دنیا اور آخرت کی عافیت کا سوال کرو۔ ان دونوں روایات کو سامنے رکھ کر کے ہم اس نتیجے تک پہنچ سکتے ہیں کہ عفو اور عافیت کس قدر عظیم الشان نعمت ہے جو بندہ اللہ رب العالمین سے دین اور دنیا اور دنیا اور آخرت دونوں جہان کے اندر اللہ رب العالمین سے طلب کرے، تاکہ رب ذوالجلال اسے اپنے حفظ و امان میں رکھ کر اس بندے کو صحیح راستے پر، اپنی عبادت کے راستے پر چلتے رہنے کی توفیق سے بالا مال فرمائے۔ جی، کچھ سوال کر رہے تھے آپ؟ خوف سے متعلق، جی، خوف کے تعلق سے آج بھی درس ہوگا انشاءاللہ، اور اس سوال کا جواب اس کے اندر موجود ہے۔ چونکہ کل میں خوف اور خوف سے متعلق کچھ اور کلمات آگے آنے والے تھے اور کچھ نہیں آنے والے تھے، تو میں نے مناسب سمجھا کہ شروع ہی میں وہ ساری چیزیں رکھ دی جائیں تاکہ مفہوم خوف کا ہمارے ذہن کے اندر آ سکے، تو اسی میں سارا وقت چلا گیا۔ اس لیے کچھ چیزیں جو خوف سے متعلق اور ہیں، اہم ہیں، آج کے درس میں انشاءاللہ اسے ذکر کریں گے۔ اچھا، جی، بہتر ہے کہ یقین کے بعد اس سے بہتر اور کوئی نعمت نہیں ہے جو بندے کو اللہ رب العالمین عطا کرے۔ سوال یہ ہے کہ یقین کیا چیز ہے؟ آپ میں سے اگر کوئی جواب اس کا دینا چاہیں۔ جی سر، موت اور ایمان اور جو ہو بتائیں، کوئی توکل تو اللہ۔ یقین کا مطلب توکل، توکل یقین پیدا کرتا ہے، یعنی توکل ذریعہ ہے۔ ہاں ہاں، اسی کیفیت کو ہم جاننا چاہتے ہیں، وہ ہے کیا چیز، تاکہ یقین کو سمجھ سکیں۔ بھائی، یقین ہی کو تو سمجھنا ہے کہ یقین کیا چیز ہے۔ ہاں، یہ بتا چکے ہیں یقین کو مطلب ایمان، اور کوئی چیز؟ ہاں،
حقیقت کو جان لینا, کسی چیز کی حقیقت کو جان لینا. جی اب آئیے اصل معنی کی طرف کہ یقین کیا چیز ہے. یقین کہتے ہیں علم کو معرفت کو. یقین کسے کہتے ہیں؟ علم اور معرفت کو. علم اور معرفت کا نام یقین ہے. ایک آیت ہے سورہ سجدہ کی, وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. کہ دو صفت کسی انسان کے اندر آتی ہے تو اللہ رب العالمین اسے دین اور دنیا کے اندر امامت کے درجے اور منصب پر فائز کرتا ہے. دو صفت اللہ اس کو امام بنا دیتا ہے. وہ دو صفت صبر کی صفت ہے اور یقین کی صفت ہے. صبر اور یقین. صبر کا مفہوم تو جانتے ہیں, اپنے آپ کو روک لینا رب کی اطاعت پر, بندگی پر, کہ اس کو ہمیشہ پابندی کے ساتھ کرتے رہیں اچھے کام, اور برائیوں سے کی پابندی کے ساتھ اس سے بچتے رہیں, اور اللہ کی تقدیر پر کہ جب وہ چیز نافذ ہو جائے تو اس پر اپنی نفس کو راضی رکھ سکیں. یہ معنی ہے صبر کا. صبر معنی اپنے نفس کو روک لینا, کنٹرول کر لینا کس چیز پر؟ رب کی اطاعت اور فرما برداری پر, کہ اس کو ہم کرتے رہیں پابندی کے ساتھ, اور رب کی نافرمانی اور معصیت سے کہ اس سے ہم پابندی کے ساتھ بچتے رہیں, اور اللہ رب العالمین کی تقدیر پر کہ جب وہ نافذ ہو جائے, واقع ہو جائے, تو اس پر اپنے آپ کو راضی رکھ سکیں, اس کے خلاف کوئی کیفیت ہمارے ذہن و دماغ میں آئے ہی نہیں, پورے طور پر ہمارا دل دماغ اس کو قبول کرنے کے لیے تیار رہے. کیا دین میں اس کے علاوہ بھی کوئی چیز بچتی ہے جس پر عمل کیا جائے؟ کوئی چیز ہے؟ رب کی اطاعت اور بندگی, نافرمانی اور اللہ رب العالمین کی تقدیر, اسی کو کہتے ہیں ایک کلمے میں عمل. عمل تو صبر کا مطلب ہوا کہ صبر, چونکہ صبر بنیادی چیز ہے عمل کے لیے, کوئی بھی عمل کرنا چاہتے ہیں رب کے دیے گئے احکام کے مطابق, تو بغیر صبر کے کوئی بھی عمل ممکن ہی نہیں ہے. اگر صبر نہیں ہے تو عمل ممکن نہیں. نیکی کا کام کرنا ہو اس کے لیے بھی صبر چاہیے, برائی سے بچنا ہو اس کے لیے بھی صبر چاہیے. اللہ رب العالمین کی تقدیر چاہے وہ بھلی ہو یا ہمارے لیے وہ بری ہو, اس کے لیے بھی صبر چاہیے تاکہ اپنے آپ کو راضی کر سکیں. تو ایک کلمے میں اس کو ہم کہہ سکتے ہیں عمل. وہ اللہ رب العالمین اچھے عمل کرتے رہنے کی طرف اس آیت کریمہ میں لوگوں کو بھر رہا ہے کہ اگر تم عمل صالح پر قائم رہے, جو صبر کے بغیر ممکن نہیں ہے, جو صبر کے بغیر ممکن نہیں. یہ تو پہلی صفت ہوئی. دوسری صفت کہ کوئی بھی عمل قابل و قبول ہوگا ہی نہیں اگر علم کی ٹھوس بنیادوں پر اسے نہ کیا جائے. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. کب ہم کو یقین آئے گا کہ اللہ رب العالمین ساتویں آسمان پر ہے؟ جب ہم جان لیں گے, پڑھ لیں گے, سن لیں گے کتاب و سنت کے دلائل سے, تبھی تو یقین آئے گا. کیا یہ سب پڑھنے سے پہلے انسان کو یقین آ سکتا؟ نہیں. یقین آنے کے بڑے سارے راستے ہیں, اور سب کا تعلق علم سے ہے. سب کا تعلق علم سے ہے. بہت سارے راستے ہیں,
और उन सारे रास्तों का सिरा जुड़ा हुआ है इल्म से। इल्म की जो आला तरीन कैफियत होती है या उसका जो असर और नतीजा होता है वो यकीन है। जब किसी इंसान के दिल में इल्म आता है तो अपने पीछे वो यकीन को रखता है, अगर वो इल्म नाफे है, अगर वो इल्म नाफे है। इल्म नाफे का मतलब नफा बख्श इल्म। नफा बख्श इल्म क्या है, है? नफा बख्श यानी जो हमने सीखा उसके मुताबिक अमल किया। अगर इल्म अमल को लाजिम ना रखे तो नफा बख्श नहीं है। नफा बख्श कब होता है इल्म, जब अपने पीछे अमल लाए, जब इल्म को खींचे तो फिर वो चीज़ हमारे लिए नफा बख्श हो जाती है। इसीलिए किसी ने कहा हतफल इल्म बिल अमल फ़ैन अजाबा व इल्लर्तहल। इल्म ने आवाज़ दिया अमल को, अगर अमल ने लब्बैक कहा वरना वो इल्म चला जाता है। तो नफा बख्श ये तब होता है जब उसके मुताबिक इंसान अपने आप को चलाने में कामयाब हो जाए, तभी नफा बख्श होगा और तभी जा कर के उसे वो सिफत मिलती है जिसका नाम है यकीन। आला दर्जे का की जानकारी जब इंसान को हासिल हो जाती है तो जिस कदर उसकी जानकारी में पुख्तगी होगी और उसके अंदर नफ़ा बख्शने की सलाहियत होगी, उसी कदर यकीन जैसी सिफत उसके दिल के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन अता करेगा। तो ये है वो कलिमा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में कहा कि यकीन के बाद, यानी इल्म के बाद, यकीन के बाद कोई भी नेमत आफियत से अच्छी इंसान को नहीं दी गई। तो बहुत अजीम शान ये नेमत है जो बंदे को दी गई। अभी वक्त है, अगर कुछ और इश्काल हो सवाल। जी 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 सही है, बहुत अच्छी दुआ आपने इल्म के हवाले से, अल्लाहुम्मा अनफ़अनी बिमा अल्लमतनी, अल्लाहुम्मा अनफ़अनी यानी जो इल्म हमने सीखा हुआ है उससे अल्लाह तो मुझे फ़ायदा दे दे, अल्लाहुम्मा अनफ़अनी बिमा अल्लमतनी, हर वो चीज़ जो तूने मुझे सिखाया रब की तौफीक ही से हमने सीखा उसको हमारे लिए फ़ायदेमंद है अल्लाह बना दे, नफा बख्श बना दे, अल्लाहुम्मा अनफ़अनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यनफ़उनी, और अल्लाह आइंदा मुझे उन चीज़ों के सीखने की तौफीक दे जो मेरे लिए नफा बख्श हो, जो हम सीख चुके हैं उसको हमारे लिए फ़ायदेमंद बना दे, और जो हम सीखने वाले हैं उनमें जो फ़ायदेमंद है वो हमें सीखने की तौफीक दे। मुख्तसर सा जुमला है मगर इल्म के जितने भी गोशे हैं अच्छे और बेहतर सबको अपने अंदर लिए हुए हैं। वज़िदनी इल्म है, बहुत सारी हैं, ये भी उसी में से वह अमल मुतकब्बला है। सुबह शाम की दुआ है वअल्लिमनी मा यनफ़उनी वज़िदनी इल्मा। हाँ हतफल इल्म बिल अमल फ़इन अजाबा व इल्लर्तहल, ये अल्फाज हैं उसके। हतफ अल इल्म बिल अमल फ़इन अजाबा व इल्लर्तहल, यानी वो चला जाता है अगर आदमी ने उसको अपने अमल के ज़रिए से सेफ नहीं किया तो सेफ नहीं रहेगा।
चला जाएगा वो। इसीलिए कहते हैं याद करने का एक सबसे अच्छा तरीका यह है, किसी भी चीज़ को याद करना चाहते हैं प्रैक्टिस शुरू कर दें।